बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप विंडोज़ 10 कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, फ़र्स्ट टाइम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, और अगर कोई इशू आ रहा है तो फिर आप कैसे उसको रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे एक मैंने अपनी वेबसाइट ओपन की है। उसमें अगर आप पहले इंस्टॉल है आपके पास विंडो 10 तो आपको एक्टिवेट की चाहिए, तो यहाँ से लिंक दिए हुए हैं विंडोज़ 8 के, 7 के और 10 के। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे जो लाइसेंस की हैं उनको अप्लाई करके। ठीक है, उसके बाद अगर आपके पास पहले विंडोज़ 7 इंस्टॉल है या 8 इंस्टॉल है तो आप उसको कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, यहाँ पे कंप्लीट आपको हेल्प मिल जाएगी। तो इजीली आप इसको जो है विंडोज़ 10 पे मूव कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं अपने सिस्टम को। तो इसके अलावा अगर आप न्यू विंडोज़ आपके पास कोई इशू कर रही है, विंडोज़ 10 ऑलरेडी इंस्टॉल है इशू कर रही है, या आप विंडोज़ 10 आपने न्यू सिस्टम लिया है उसमें इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो क्या करना है आपने, तो आप यहाँ से भी आप जो है गाइड ले सकते हैं। ठीक है, और अगर यहाँ से नहीं लेते आप एक विंडोज़ का ऑफिशियल जो है ये साइट है, और यहाँ पे मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक छोड़ दूँगा, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और इस वेबसाइट में आके आप अगर आप अपनी अपडेट करना चाहते हैं तो इधर से आप अपडेट कर सकते हैं। और अगर आप विंडोज़ की जो फाइल है ISO फाइल होती है वो .ISO फाइल होगी, वो अपने यहाँ से डाउनलोड कर लेनी है। जब डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद आपने कौन से स्टेप फॉलो करने हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन से स्टेप हैं। सबसे पहले आपने विंडोज़ 10 को डाउनलोड करना है, तो इस वेबसाइट से, विंडोज़ की वेबसाइट से आप इसको डाउनलोड कर लें। ठीक है, उसके बाद आपने इसको बूटेबल सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड करना है, क्योंकि जो विंडोज़ की फ़ाइल होगी वो ISO फाइल होगी, तो आप अपनी USB को बूटेबल बना लें उस फाइल को इंस्टॉल करके। तो बूटेबल करने के लिए आपको एक और सॉफ्टवेयर चाहिए, उसके लिए आपने ये फाइल हिपो एक वेबसाइट है, यहाँ से आपको हर तरह का सॉफ्टवेयर मिल जाता है। तो यहाँ से आके इसका मैं लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा। यहाँ से आके आपने ये रफस नाम का एक सॉफ्टवेयर है बूटेबल करने के लिए USB को, तो यहाँ से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है, और फिर इंस्टॉल नेक्स्ट करके इंस्टॉल करेंगे तो इजीली आप इंस्टॉल कर लेंगे। इसमें कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पे उसके वर्जन है, और यहाँ पे भी आपको कंप्लीट गाइड मिल जाएगी कि आपने अपनी USB को कैसे बूटेबल बनाना है। ठीक है, तो मैं इसका इंटरफेस आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास इंस्टॉल है, तो ये इसका इंटरफेस है। यहाँ पे आपने ऐसे करना है, जब फर्स्ट टाइम ओपन करना है तो यहाँ से आपने ये ऑप्शन बना हुआ है, यहाँ से आपने अपनी जो विंडो की फ़ाइल डाउनलोड हुई होगी इस वेबसाइट से, यहाँ से जो आपने फ़ाइल डाउनलोड करनी है तो उसको आपने, अगर ज़िप फाइल में है तो उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ISO फाइल बना लेनी है, तो उसको आपने यहाँ से सिलेक्ट करना ISO फाइल को। यहाँ से जैसे ये विंडोज़ 10 मेरे पास डाउनलोड हुई है, तो यहाँ से मैंने विंडोज़ 10 को सिलेक्ट किया तो ये सिलेक्ट हो गई। ठीक है, और यहाँ से आपने जब अपनी USB ड्राइव ऐड करनी है तो यहाँ पे आपकी डिवाइस शो हो रही होगी डिवाइस में, तो USB डिवाइस अपनी अटैच कर लें। ठीक है, और उसके बाद स्टार्ट कर दें। यहाँ पे आपको प्रोग्रेस बार में शो कर रहा होगा नीचे कि कितने % ये बूटेबल हो गई है। जब कंप्लीट हो जाए तो आपने इसको क्लोज कर देना है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं कि कौन सा स्टेप है। तो आपने USB को जो है बूटेबल बना लिया। ठीक है, फिर उसको USB को अगर उसी सिस्टम में इंस्टॉल करनी है आपने विंडो, तो उसी के साथ इंसर्ट उसी में ही रहने दें, इंसर्ट कर लें। अगर किसी और सिस्टम को आपने विंडो करनी है उसमें, तो आप ऐसे करेंगे उस सिस्टम के साथ आप अटैच कर लें USB को, और उस सिस्टम को आप शट डाउन कर दें। ठीक है, जब आपने उसको ऑफ कर दिया है और उसमें USB ऐड कर दी है, और अगर आप लैपटॉप में इंस्टॉल कर रहे हैं विंडो, तो इस चीज़ को आप समझ लें कि जैसे ही आपने सिस्टम को ऑन करना है, तो आपने, अगर डेल का लैपटॉप है आपका, तो आपने
F12 کی پریس کرنی ہے. جیسے ہی سسٹم آن ہونے لگے گا, لائٹ آن ہوگی, تو آپ نے فوراً F12 کی 2-3 دفعہ پریس کر دینی ہے, تو وہ بوٹیبل موڈ میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کا HP کا سسٹم ہے تو آپ F2 پریس کریں گے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کا کوئی اور سسٹم ہے ہائر وغیرہ کا, یا توشیبا اور اس طرح کے سسٹم ہوتے ہیں, تو وہ آپ گوگل سے سرچ کر لیں کہ آپ نے کون سی کی پریس کرنی ہے, ڈیفرنٹ ہوتی ہے. تو آپ نے وہ جو جیسے ہی آن ہوگا آپ کا سسٹم, ساتھ ساتھ آپ نے وہ کی پریس کرنی ہے. نیکسٹ آپ دیکھیں کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں اس ویب سائٹ سے. جب آپ نے F12 کی پریس کرنی ہے تو وہ اس موڈ یہاں پہ آ جائے گا, یہاں پہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو وہ آپ کو شو کرے گا کہ آپ نے کیسے انسٹال کرنی ہے. انسٹال کا یہ والا ونڈوز اوپن ہو جائے گی, تو آپ نے اپنی USB سلیکٹ کر کے یہ ونڈوز سلیکٹ آ جائے گی اوپن. آپ پھر انسٹال اس پہ کلک کریں گے آپ, تو اس کے بعد یہاں پہ ایکٹیویشن کی آپ سے فرسٹ ٹائم مانگی جائے گی, تو آپ اس آپشن پہ کلک کر دینا آئی ڈونٹ ہیو اے پروڈکٹ کی. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کے پاس آپ نے ونڈو بائی کی ہے تو آپ پھر ایڈ کر سکتے ہیں اپنی پروڈکٹ کی, اس کے ساتھ آپ کو ملے گی. اور اگر آپ کے پاس پروڈکٹ کی نہیں ہے تو آپ یہاں سے یہ آپشن کلک کر دیں تو نیکسٹ پہ چلا جائے گا. نیکسٹ ونڈو میں کیا ہوگا کہ یہ چیز ہے, تو آپ اگر اپ گریڈ کر رہے ہیں تو پھر اس پہ کلک کریں. موسٹلی لوگ جو ہے کسٹم انسٹال کرتے ہیں نیو, جو اکثر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے سسٹم سلو ہو گئے ہیں تو ہم نے اگین ونڈو کرنی ہے, یا وائرس آ گیا تو ہم کمپلیٹ اس میں جو ہے انسٹال کرنا چاہتے ہیں نیو ونڈو. تو اس کے بعد آپ نے یہ سلیکٹ کر لینی ہے, کسٹم والا آپشن سلیکٹ کرنا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, نیکسٹ یہ شو ہوگا کہ آپ نے کون سی ڈرائیو میں ونڈو انسٹال کرنی ہے. تو آپ کو پہلے جو ڈرائیو اپنی پتہ ہونی چاہیے کہ میری سی ڈرائیو کی جو ہے وہ سی میں موسٹلی لوگ کرتے ہیں. اگر کسی اور میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے, لیکن آپ کو اس کی MB پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سی ڈرائیو میں آلریڈی ونڈو انسٹال ہے اور اس کی MB کیا تھی, تو یہاں پہ آپ کو وہ شو ہو رہی ہوگی GB میں. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ سی ڈرائیو کا نام نہیں شو ہوگا, اس لیے آپ کو یہاں پہ آپ نے یہ MB سے اس کو پہچاننا ہے آپ نے کہ سی ڈرائیو میں آلریڈی ونڈو تھی اور اس کی اتنی MB تھی. تو یہاں سے آپ نے اس کو سلیکٹ کر کے تو پہلے ڈیلیٹ کر دیں, پھر فارمیٹ کر دیں, تو پھر اس طرح انلوکیٹڈ اسپیس آ جائے گی. ٹھیک ہے. اور اس کو سلیکٹ کر کے اس کو اور اگر کام کرنا چاہتے ہیں, یہ جیسے 32 GB شو ہو رہا ہے, تو اس کو اور کم کرنا چاہتے ہیں تو نیو پہ کلک کریں, تو وہ بتا دیں گے کہ اس میں آپ ہاف اور کتنا کرنا چاہتے ہیں. تو آپ اس میں سے اور نیو ڈرائیو بنا لیں بے شک, کیونکہ کچھ لوگوں کی تو 200 GB 300 GB تک ہوتی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ صرف ہمیں ونڈو کے لیے 100 GB چاہیے. تو یہاں سے وہ اپنے ڈرائیو کو نیو پریس کر کے ایک ونڈو اوپن ہوگی, تو وہ MB میں آپ سے ڈیٹا لیں گے کہ کتنے MB کی آپ نے الگ آپ نے ڈرائیو بنانی ہے. تو آپ یہاں سے نیو پہ کلک کر کے ڈرائیو بنا سکتے ہیں. پھر آپ نے یہاں پہ نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ آپ کا سٹارٹ ہو جائے گی انسٹالیشن. یہ کچھ ٹائم لے گی, تو انسٹالیشن فنش ہونے کے بعد پھر آپ سے جو ہے وہ شارٹ کویسچن پوچھے جائیں گے اس طرح کے. تو یہ آپ ونڈو ڈیفینڈر کو ایکٹیو کرنا چاہتے ہیں, نہیں کرنا چاہتے, اس کو ایکٹیو کر دیں. تو فی الحال کچھ لانگ آپ جو ہے گیٹ اسٹارٹڈ وغیرہ پہ نہ کلک کریں, کیونکہ آپ کو شروع میں آپ کو ڈیوائس اسکین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ونڈو ڈیفینڈر جو ہوتا ہے یہ اس میں اینٹی وائرس جو ہے وہ سب کچھ مطلب مینیج کرتا ہے. کوئی بھی کسی قسم کا وائرس ہو تو اس کو اسکین کر لیتا ہے ونڈو ڈیفینڈر. اور ونڈو 10 کے یہ بینیفٹ ہیں کہ یہ وائرس فری ہے, اس میں آپ کو اینٹی وائرس نہیں انسٹال کرنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ اس کا یوزر انٹرفیس بہت اچھا ہے اور فاسٹ ہے, اور اس طرح کے کافی فیچر ہیں. آپ کسٹمائزیشن اس کی بہت ایزی ہے, تو اس کو یوز کریں گے تو آپ جو ہے ونڈو 7 اور 8 کو بھول جائیں گے. ونڈو 10 بہت اچھی ہے. تو یہ ویڈیو جو ہے میں اس لیے بنائی ہے میں نے کہ آپ لوگوں کو کافی پرابلم آ رہی ہیں, تو آپ یہاں سے میں یہ لنک دے دوں گا ویب سائٹ کا, یہاں سے ریڈ کر کے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں.
پھر یہاں سے آپ ونڈو 10 کی فائل کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، اور یہاں سے آپ بوٹیبل جو سافٹ ویئر ہوتا ہے USB کو بوٹیبل بناتا ہے اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ یہ سارے لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا، تو آپ کو انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں آئے گی۔ اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوگا تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں، میں انشاءاللہ گائیڈ کروں گا آپ کو۔ تو اگر آپ کو کسی قسم کی فائل یہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنے میں پرابلم آ رہی ہے تو آپ پھر بھی کمنٹ کریں، تو میں آپ کو گوگل ڈرائیو کا لنک بھیج دوں گا، آپ وہاں سے بھی ونڈوز 10 کی لیٹسٹ جو ہے ورژن وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو اسپیشل بھیج دوں گا، آپ ریکویسٹ کریں گے تو تھینک یو، اللہ حافظ۔